مرحبا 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 مرحبا. جناب اشفاق صاحب زندہ باد، قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ، قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، جناب اشفاق صاحب زندہ باد، اشفاق صاحب اشفاق صاحب زندہ باد، زندہ باد، صلی اللہ علیہ وسلم، اشفاق صاحب اشفاق صاحب زندہ باد، اشفاق صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ، اشفاق صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ نے کیا کہ آج یہ چار دیواری کا کام مکمل ہو چکا، ایمبولینس بھی آ گئی اور اس کی اپ گریڈیشن، اس کا انفراسٹرکچر بڑھانے کے لیے بھی ڈی پی آر میں نے بنوا کے ڈبل سٹوری کا بھی، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ دو تین مہینے میں یہ ٹینڈر ہو جائے گا، ڈبل سٹوری بھی بنا رہے ہیں اور یہ مثالی پی ایچ سی انشاءاللہ تحصیل مینڈر کی مثالی پی ایچ سی۔ باقی ڈاکٹرز کی شارٹیج جو ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ شاہ صاحب اور ہمارا سٹاف جو ہے، یہ میرے بہن بھائی ہیں سارے ماشاءاللہ، انہوں نے بڑی اس کووڈ کے دوران بھی بڑی محنت، سارے اللہ کے فضل و کرم سے مسلمان ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہر نظام احسان ہی کرنا سر قابل اللہ ربی کمار فقضیبا، احسان کا بدلہ احسان ہے، اگر کوئی ہمارے ساتھ احسان کرتا ہے ہمارا حق بھی یہ فرض بنتا ہے کہ اس آیت کی روشنی میں کہ ہم بھی اس احسان کو یاد رکھیں اور اس احسان کو چکائیں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ جو اشفاق صاحب کے ساتھ آپ نے کوآپریشن دیا تھا کیا تھا، اس سے بڑھ کر کئی گنا بڑھ کر اشفاق صاحب کام کر رہے ہیں، جس کی سرانہ نہ کرنا یہ کیا ہوگا، نسوار کی دکان اور شہد کی دکان کے میں بھی فرق بتا نہیں ہے کہ شاید لوگوں کو دکھانے کے لیے یہ بات رہ جائے گی، مگر یہاں تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آج یہ جو ہاسپٹل جس میں ہم موجود ہیں، یہاں ایک منٹ پہلے بھی یہاں ایک ایمبولینس آئی ہے جو میرے خیال میں ایک ہفتہ تک بھی یہاں نہ رہ سکی، دو دن رہی، اب اس کے پسے پردہ کیا معاملات تھے وہ تو محکمہ بھی جانتا ہے، ہم سب جانتے ہیں، ہم سے کوئی بات ڈکی چھپی نہیں ہے۔ بہرحال ہاں تقریباً ایئرٹیل میں نہیں بلکہ بارہ کوٹ میں دیکھو، اور اس پر یہ کسی ایک انسان کا کام نہیں بلکہ یہ ہمارے پوری اس کنسٹیچوئنسی کے اندر، ہمارے اس پورے جو ہے ایریا کے اندر، یہ چھترال کے لیے نہیں ہے بلکہ پورے ایریا کے لیے جو ہے ایک بڑا فائدہ۔